كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ناظرین, امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے اور ہماری اللہ تعالیٰ سے یہ دعا ہے کہ آپ سب کو ہمیشہ خوش اور سلامت رکھے اور تمام پریشانیوں اور مصیبتوں سے محفوظ رکھے, آمین. ناظرین, رزق کی تنگی ہو, معاشی تنگی ہو, اور اگر آپ بے روزگار ہیں اور ملازمت کا حصول چاہتے ہیں, یا آپ برسرے روزگار ہیں اور آپ کی نوکری خطرے میں ہو, پھنسی ہوئی رقم کی واپسی کے لیے, نارمل ڈیلیوری کے لیے, کاروبار میں آسانی کے لیے, جلد شادی یا شادی کے حوالے سے تمام مسائل کے حل کے لیے, پسند کی نوکری کے لیے, قید سے رہائی کے لیے, اگر آپ چاہتے ہیں کہ غیب کے خزانوں سے آپ کی ضروریات پوری ہوں, الجھی اور مسائل میں گھری زندگی کے لیے اور جسمانی اور روحانی بیماریوں کے لیے بہت ہی بے مثال اور کمال کا وظیفہ ہے. وظیفہ بتانے سے پہلے ہماری آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ جن لوگوں نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو نیچے سبسکرائب کے بٹن پر کلک کر کے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ ہماری نئی آنے والی اپڈیٹس آپ کو ملتی رہے. تو ناظرین, کرنا آپ نے یہ ہے کہ وضو یا بے وضو, چلتے پھرتے, اٹھتے بیٹھتے, کثرت سے یا باسطو, یا فتاحو یا کریمو کا ورد کریں. ناظرین, اس عمل کی کوئی مخصوص تعداد نہیں, جتنا آپ پڑھ سکتے ہیں کثرت سے اس کو پڑھیں, اور جس مقصد کی نیت کر کے آپ یہ وظیفہ کریں گے انشاءاللہ آپ کو کامیابی ملے گی اور آپ کی الجھی اور مسائل میں گھری زندگی بہت ہی پرسکون ہو جائے گی انشاءاللہ. ناظرین, اگر ویڈیو اچھی لگے تو اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ دوسرے لوگ بھی اس سے مستفید ہو سکیں.